أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هازم اللذات، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے دوستو، ایک وقت تھا کہ ہم دنیا میں نہیں تھے اور کائنات کا نظام چل رہا تھا، آسمان، زمین، چاند، سورج، درخت، پھل، پھول، سارا نظام چل رہا تھا اور ہم دنیا میں نہیں تھے. پھر ایک وقت آئے گا کہ ہم دنیا میں نہیں رہیں گے اور یہ کائنات کا نظام چل رہا ہوگا. 100 سال پہلے جو زمین پر تھے، آج وہ زمین کے نیچے چلے گئے. آج جو زمین پر ہیں، کچھ عرصے بعد یہ بھی زمین کے نیچے چلے جائیں گے. پیدا بھی ہونا ہے تو مرنا بھی ہے. پیدا ہونے کا مطلب ہی ہے کہ مر جانا. جیسے بس میں سوار ہونے کا مطلب، ریل جہاز میں سوار ہونے کا مطلب ہی یہ ہے کہ اترنا ہے، یعنی کہ بس میں ہی رہنا ہے. دنیا میں آنے کا مطلب ہی یہ ہے کہ چلے جانا. اور عجیب بات یہ ہے کہ دنیا میں آدمی بعد میں آتا ہے اور اس کے جانے کا وقت پہلے طے ہو چکا ہو. اچانک اتفاقاً بے وقت کوئی نہیں مرتا، ہر ایک اپنے وقت پر ہی مرتا. جیسے اچانک سورج طلوع نہیں ہوتا، اچانک سورج غروب نہیں ہوتا، ایک اللہ کا نظام چل رہا ہے. اسی طرح ایک اللہ کا نظام ہے، پیدا ہونا ہے، مرنا ہے. دنیا میں آنے کی ترتیب ہے، باپ سے پہلے بیٹا نہیں آتا، جانے کی کوئی ترتیب نہیں ہے، دادا موجود ہے، پوتا چلا جاتا. کتنے لوگ ہیں جو سورج کا طلوع دیکھتے ہیں، غروب نہیں دیکھ پاتے. کتنے لوگ ہیں جو درزی کو کپڑے سلنے دیتے ہیں، ابھی کپڑے سل کے نہیں آئے تھے کہ کفن سل جاتے. کتنوں کا کفن بازار میں آ چکا اور انہیں کوئی پتہ نہیں. وہ شادی کے کپڑے لینے جا رہے ہیں، وہ عید کی تیاری کر رہے ہیں، اور اس کا کفن بازار میں آ چکا. اس دکان کے پاس سے گزر رہا ہے جہاں اس کا کفن رکھا. کسی کوئی شادی کے کپڑے لینے گیا، کوئی عورت شادی کے کپڑے لینے گئی، اور شام کو اسی دکان سے اس کا کفن خریدا. جس دکان سے شادی کے کپڑے خریدے، اسی دکان سے اس کا کفن خریدا. اسے کیا پتا تھا یہ شادی کے کپڑے تو ابھی درزی تک بھی نہیں جائیں گے کہ وہ کفن سامنے رکھا ہے جو آج مجھے پہن کر دنیا سے روانہ ہوں. مرنا ہے، سب نے مرنا ہے. ابو دردا رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا، یہ کس کا جنازہ ہے، یہ کس کا جنازہ جا رہا ہے؟ فرمایا کہ یہ تمہارا ہی جا رہا ہے، یہ تمہارا ہی جا رہا ہے. اور اگر یہ بات تمہیں بری لگتی ہے تو میں کہوں گا کہ میرا جا رہا ہے، چلا گیا ہے اور وقت پر گیا ہے اور پیغام دے کر گیا ہے کہ تم نے بھی آنا ہے. اس لیے موت کی خبر پہ کیا پڑھو، انا للہ وانا الیہ راجعون. ماشاءاللہ سب پڑھتے، لیکن اس کا مطلب کیا ہے، اس کا ترجمہ کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے؟ بے شک ہم اللہ کی ملک میں ہیں، ہم سب اللہ کی ملک میں. وہ مالک ہے، جو چاہے کرے. وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور بے شک ہمیں بھی اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے، ہمیں بھی لوٹ کے جانا ہے. تقریباً روز کسی قبرستان کے پاس سے گزر ہوتا ہے آدمی کا. آپ عید پڑھنے جا رہے ہیں، راستے میں قبرستان آ جائے گا. آپ لاہور جا رہے ہیں، راستے میں کئی قبرستان آتے ہیں. آپ دفتر جا رہے ہیں، کسی نہ کسی قبرستان کے پاس سے گزر ہوتا ہے، اور ہر قبرستان سے ایک پیغام آتا ہے، ایک آواز آتی ہے. کیا؟ کہ آنا تم نے بھی ادھر ہی، آنا تم نے بھی. یہ کون پڑے ہوئے قبروں میں؟
پڑھے لکھے ان پڑھ جوان بوڑھے بچے بیمار جو تندرست تھے اور مر گئے افسر بڑے بڑے بدماش پہلوان سب مر گئے. یہ اسی قبرستان کے پاس سے بڑی تیزی سے موٹر سائیکل پہ گزرتے تھے, گاڑی پہ گزرتے تھے, ہنستے ہوئے گزرتے تھے. آج وہ قبروں میں پڑھے. قبرستان کے پاس سے گزرو تو کیا پڑھو؟ السلام علیکم یا اہل القبور, یغفر اللہ لنا ولکم, انتم سلفنا ونحن بالاثر. اے قبرستان والو, اللہ تمہاری بھی مغفرت کرے, ہماری بھی مغفرت کرے. تم ہم سے پہلے گئے ہو اور ہم بھی تمہارے پیچھے پیچھے انبیاء. ایک جنازہ پڑھ کر ایک آدمی جانے لگا, دوسرے نے کہا کہ چلو بھائی قبرستان تک ساتھ چلتے. اس نے کہا قبرستان جانے کا میرے پاس وقت نہیں, بہت مصروف آدمی ہوں, جنازے کا وقت بڑی مشکل سے نکال کر آیا ہوں. تھوڑا آگے گیا تو اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور شام کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قبرستان آ گیا. اور کیا کہہ رہا تھا؟ میرے پاس قبرستان جانے کا وقت نہیں, میرے پاس قبرستان جانے کا وقت نہیں. کوئی دن ایسا نہیں جس دن میں موت کی خبر نہ سنتا ہوا. کسی نہ کسی مسجد سے اعلان آتا ہے, فلاں فوت, فلاں کے ابا, فلاں کی اما, فلاں کی بیوی, فلاں کا بیٹا. زہر میں جنازہ, عصر میں جنازہ, مغرب میں جنازہ, عشاء میں جنازہ, رات 10 بجے جنازہ, عید کا دن چھٹی کا دن, لیکن موت کی کوئی چھٹی نہیں. عید کے دن جنازے کی نماز, عید کی نماز کے ساتھ جنازے کی نماز ہوتی. میرے بھائیو, یہ دنیا دھوکہ ہے, دھوکہ ہے, دھوکہ ہے, یہ کھیل تماشا ہے. اصل آخرت ہے, اصل آخرت ہے. ہم دنیا میں دنیا بنانے نہیں آئے, ہم دنیا میں آخرت بنانے آئے.